الحمد لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل قدوم قطاع الإسلام طرف نادر دير سلامونا وقدي وقت كي آج اسلام فونڈیشن طرف نجم چاہ دو يوتيوب چنل نبی لائک کرے لائک کے سسکرائب کے وہ بتا سب خیستا خیتے ویڈیو کو دیو رسی وہ اللہ دیتا وہ سب بخیر سہو کی خودے دے خوشولے سہو کی اے موتر پر طول دو جیدہ رہی طول کسر دی طول دا دی موتر پر طول دے ملے تر ڈیڈی روم براک شی وہ انشاءاللہ دو بتا سب نے طول بڑھ کے برا پستر کے شیو وہ خوشولو سے عبودو سے وہ جی چیتے السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام تا پخبری بھی Stop.